औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत। चैनल को सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ, जब भी किसी मुल्क को तबाह करना होता है या उसके माशरे को बर्बाद करना होता है, किसी भी मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना होता है, तो उसमें सबसे पहले दो काम किए जाते हैं। क्या वो दो काम पाकिस्तान में शुरू हो चुके हैं, लेकिन इंशाल्लाह कभी भी वो माशरा जो बैन अवी ताकतें चाहती हैं कि पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार किया जाए, क्या वो इसमें कामयाब होगी? इंशाल्लाह वो कभी भी कामयाब नहीं होगी। मैं इस पर बात करूँगा कि वो दो काम कौन से हैं। हल्का N130 और मानसेरा के हल्के में जो वोटिंग हुई है उसके हवाले से ये आजकल एक खबर जो है मीडिया पर बड़ी बात गश्त है और उसकी एक वीडियो भी वायरल हुई है कि लाहौर के एक प्रेस क्लब में हल्का N130 और मानसेरा का जो हल्का है वहाँ पर बैलेट पेपर की छपाई दोबारा से जारी है और उसका मैसेज ये है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब को दोबारा से एक नए जो वोट है वो उन बक्सों में डाल दिया जाए। क्या ऐसा मुमकिन है? या कि ये बिल्कुल एक बेहुदा और एक घटिया सी मुहिम है जो कि चलाई जा रही है। मैं ये समझता हूँ कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता और क्यों नहीं हो सकता, मैं इस पे आपको अपना तज्ज़िया पेश करूँगा। कमिश्नर पिंडी और मियाँ सलीम इकबाल को आपस में नती किया जा रहा है। क्या मियाँ सलीम इकबाल क्या इतनी ताकत रखते हैं कि कमिश्नर रावलपिंडी को वो जो कहेंगे वो कह देंगे? इस पे मैं अपना तज्ज़िया ज़रूर दूँगा। लेकिन सबसे पहले जो मैं बात करना चाहता हूँ कि वो दो काम जो कि पाकिस्तान के अंदर शुरू तो कर दिए गए हैं लेकिन कभी भी दुश्मन उनमें कामयाब नहीं होगा, वो दो काम कौन से हैं? मैं आज अपने घर की बात करता हूँ कि मेरा जो बड़ा बेटा है उसने कभी भी मेरे साथ सियासत की जो टॉपिक है उस पर बात नहीं करता। गाय बगाए छोटी मोटी बात अगर हो जाए तो हो जाए। रात उसने मुझे एक वीडियो भेजा जो कि अली हैदर नामी सहाफ़ी है पाकिस्तान का, काफ़ी बड़ा नाम है, काफ़ी चैनल्स में वो काम कर चुका है। इस वक्त वो किस चैनल पे है इसका मुझे इल्म नहीं है कि वो पाकिस्तान में है भी या कि नहीं। उन्होंने उस वीडियो में दिखाया कि जनाब पाकिस्तान में इन 24 घंटों के दरमियान मार्शल लॉ लग जाएगा, इमरजेंसी की सूरत में फ़ौज जो है वो मुल्क को टेक ओवर कर लेगी और या तो ये इलेक्शन जो है मुलतवी हो जाएंगे और दोबारा से नए इलेक्शनों का ऐलान जो है वो फौरी कर दिया जाएगा। देखें, पाकिस्तान में ना तो मार्शल लॉ लगने जा रहा है, ना इमरजेंसी की सूरत में मार्शल लॉ लगने जा रहा है। मार्शल लॉ का पाकिस्तान में कोई चांस नहीं है, ये मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ। कम से कम फ़िलहाल तो बिल्कुल ये जो बात है आप इसको जो वर्क है उसको फाड़ के फेंक दें कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ या इमरजेंसी की सूरत में फ़ौज जो है पाकिस्तान को टेक ओवर कर लेगी। मैं कल भी कह चुका हूँ कि ऐसा बिल्कुल भी नामुमकिन है। अगर इमरजेंसी लगती है तो अदालत आलिया वो इमरजेंसी लगा सकती है, लेकिन उसके ज़रिए वो सिर्फ़ टेक ओवर के लिए जो निगरान सेटअप है उसको एक लंबा अरसा दे देंगे या निगरान सेटअप जो नए सिरे से आ सकता है। इलेक्शन मुलतवी अगर होते हैं तो सिर्फ एक इस बिना पर हो सकते हैं, मार्शल लॉ लगाने के लिए इस मुल्क में इलेक्शन जो है वो मुलतवी नहीं हो सकते। लेकिन इस वक्त बड़ी तेज़ी के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो वो मिलकर हुकूमत बनाने की तरफ बढ़ रही हैं, तो मैं तो नहीं समझता कि इस तरह हो सकता है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी दावत दी गई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की जानिब से कि आप आएँ और हुकूमत बनाएँ अगर आप बना सकते हैं। अगर आपको हमारी मदद की ज़रूरत हो तो हम वो मदद भी फ़राहम करने को तैयार हैं। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो बड़ा वाज़ह कह चुकी है। लेकिन अफ़सोस की बात है कि जब कोई जमात कहती है कि हमने हुकूमत बनानी है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है हुकूमत तो हम बनाएँगे। जब वो कहते हैं कि हम हुकूमत नहीं बनाएँगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हम हुकूमत नहीं बनाएँगे। ये वो 2 ऐसे काम हैं जो कि मुल्क को अदम इस्तेहकाम की तरफ लेकर जा रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर वो जो 2 काम हैं जिसके बारे में मैं आपसे बात कर चुका हूँ कि ऐसे 2 काम कौन से हैं जो कि शुरू कर दिए गए हैं और यही वो 2 काम हैं जो मुसलमानों को बल्कि पूरी दुनिया को बिल्कुल पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने की नाकाम कोशिश की जा रही है। मैं बार-बार कहता रहा हूँ कि पाकिस्तान एक एटमी ताकत है। पाकिस्तान पर आप कभी भी बाहर से हमला नहीं कर पाएँगे। आपको पाकिस्तान के अंदर से हमला करना होगा और उसके लिए सबसे पहला काम होता है उस मुल्क का जो नौजवान है उसकी नस्ल को तबाह करना और उस मुल्क की जो फ़सल है उसको तबाह करना। आप देखें कि हमारे मुल्क के किसान को कितना परेशान कर दिया है। ये किसी भी पाकिस्तानी हुकूमत का काम नहीं है, ये बैनुल-अक़वामी जो ताकतें हैं उनकी मदद से ये काम किया जा रहा है और पाकिस्तान का जो नौजवान नस्ल है उसको इतना गुमराह कर दिया है कि उसको सोशल मीडिया से हट कर तो कोई बात समझ ही नहीं आती। उसने किताब छोड़ दी है, सोशल मीडिया के साथ वो अटैच हो गया है। मैं भी सोशल मीडिया पे बात करता हूँ लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि मेरे मुल्क का जो नौजवान है वो किताब को छोड़े, अपने इल्म को छोड़े और सोशल मीडिया के उस झूठे प्रोपेगेंडे को अपने सीने में, अपने दिल में और अपने दिमाग में इस तरह बसा ले कि उसको उसके अलावा कुछ नज़र ही ना आता हो।
میں ان دو بنیادیں پر کہہ رہا ہوں کہ پاکستانی نوجوان نسل جو ہے اس کو برباد کیا جا رہا ہے، اور پاکستان کی جو فصل ہے، جو ہمارا رزق روزگار ہے، اس کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ دنیا میں آپ پوری دنیا کا ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں، سب سے پہلے نسل اور فصل کو تباہ کیا جاتا ہے۔ جب آپ کے ملک میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا تو قوم عدم استحکام میں جائے گی، سب سے زیادہ مایوسی نوجوان میں آئے گی، اور پھر ملک میں کوئی نہ کوئی انقلاب کی جو صورت حال ہے اس میں جو پہلا قدم اٹھاتا ہے وہ کوئی نہ کوئی نوجوان ہی اٹھاتا ہے۔ اور انشاءاللہ پاکستان میں ایسی صورتحال نہیں ہے۔ پاکستانی ادارے بڑی ہی اپنا حاضر دماغی کے ساتھ سارے معاملات کو ہینڈل کر رہی ہیں، اور مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ پاکستان کو وہ ایک صحیح راستے پر لانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس وقت ایک حکومت کی مجبوری ہے پاکستان کے اندر بنائی جائے، لیکن نوجوانوں کو، پاکستان کے لوگوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ پاکستان اس وقت جس تباہی اور بربادی کی طرف جا رہا ہے، اگر اس میں ہم نے بھی اگر حکومتوں کا اور اداروں کا ساتھ چھوڑ دیا تو پھر تو پاکستان کا اللہ ہی حامی و ناصر ہے۔ نوجوانوں کو سوشل میڈیا سے ہٹ کر پاکستان کی بات کرنی چاہیے، اپنے لیڈران کی بات کرنے کی بجائے پاکستان کی بات کرنی چاہیے، اپنی سوچ سے ہٹ کر صرف پاکستان کی بات کرنی چاہیے۔ لیکن افسوس کے ساتھ اس وقت کا جو نوجوان ہے وہ اتنا مایوس ہو چکا ہے، اتنا اس کے اندر مایوسی بھر دی گئی ہے کہ جیسے خدا نہ خواستہ پاکستان تو ختم ہی ہو گیا ہے۔ یہ اسلام کے نام پر بننے والا پاکستان ہے، جو کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پر بننے والا پاکستان ہے، اس کو کبھی بھی میرا اللہ ختم نہیں ہونے دے گا، اور ہمیشہ اس کی رحمتیں اس ملک پر جاری رہیں گی۔ اور نوجوانوں کو چاہیے کہ سوشل میڈیا سے ہٹ کر تھوڑا حقائق کی طرف آئیں، کچھ دوسری چیزیں بھی دیکھیں جہاں پر اصلاح کی بات کی جاتی ہے، لیکن جہاں پر صرف بڑکیں اور نعرے اور مارو اور یا مار دو کی باتیں کی جا رہی ہیں، ان سے دور ہونا پڑے گا۔ اور علی حیدر یہ جو اپنا صحافی ہے میرا، ان سے بھی تقاضا ہے کہ خدا را جب تک کسی بات کی تصدیق نہ ہو، فٹافٹ ویوز لینے کے لیے یا لائک اور کمنٹ لینے کے لیے فٹافٹ وہ قوم کے اوپر بات کو مسلط نہ کیا کریں، پوری تحقیق کرنے کے بعد بات کو مسلط کرنا چاہیے۔ کمشنر پنڈی اور حلقہ این 123 پہ میں آتا ہوں جی، مجھے ایک سمپل سا جواب چاہیے۔ وہ ادارے جن پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ انہوں نے ریگنگ کر کے 50 ہزار جو ووٹر تھے جن کے کینڈیڈیٹوں کو زیادہ پڑے تھے ان کو ہروایا اور ہارنے والوں کو جتوایا، تو بھائی بیلٹ پیپر جو آئے ہوئے ہیں، جو پڑے ہوئے ہیں ان کے پاس، ووٹ تو سارا کاسٹ ہوا ہے کچھ کروڑوں میں، تو بیلٹ پیپر کی جو تعداد تھی وہ تقریباً 14 کروڑ کے لگ بھگ بیلٹ پیپر چھاپے جاتے ہیں۔ ہمیشہ کروڑ یا 2 کروڑ بیلٹ پیپر اضافی چھاپے جاتے ہیں۔ وہ بھائی بیلٹ پیپر تو موجود ہیں ان کے پاس، وہ وہاں سے بیلٹ پیپر نکالیں اور اصلی ٹھپے لگا کے تو بکسوں میں بند کر دیں۔ اور بھائی عقل کے اندھو، یہ جو بیلٹ پیپر ہوتا ہے اس کی چھپوائی کے لیے جو کاغذ ہوتا ہے وہ ایک اسپیشل کاغذ ہوتا ہے، جیسے کہ نوٹ کی چھپوائی کے لیے ہوتا ہے، یا کہ اسٹامپ پیپر جو ہے اس کی چھپوائی کے لیے علیحدہ پیپر ہوتا ہے۔ لاہور پریس کلب میں آپ ایک عام جو جس طرح کا کاغذ آگے میرے پڑا ہوا جو میں اپنے پوائنٹ لکھے ہوتے ہیں، اگر وہ کاغذوں پہ وہ ڈلیں گے تو کیا ان کا جب فرانزک ہوگا تو وہ تو بے نقاب ہو جائے گا۔ وہ تو ایک میرے جیسا عام آدمی بھی اس کا فرانزک کرے گا تو اس کو پتہ چل جائے گا یہ نوٹ والا کاغذ ہے اور یہ جناب وہ بوٹ والا کاغذ ہے۔ تو بات یہ ہے کہ بیلٹ پیپروں کی کوئی چھپائی نہیں ہو رہی، اور یہ بالکل ایک وہی پروپیگنڈا ہے۔ ہمارے نوجوان نسل کے اندر اتنی نفرت بھری جا رہی ہے، اگر اس نفرت کو نوجوان خود کم کرنا نہیں چاہے گا تو وہ تو اس کو کم ہونے دیں گے ہی نہیں۔ خدارہ نوجوانوں کو سوشل میڈیا سے ہٹ کے کچھ اس جانب آنا چاہیے جو علم ہماری کتابوں میں ہے۔ بڑے بڑے لوگ ہیں پاکستان کے اندر، ان کی باتوں کو سنیں تو ان کو شاید ان کے علم میں اضافہ ہو جائے، اور اس بات کو سمجھیں کہ یار ہم ایک غلط ٹریک پر چل پڑے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ سوشل میڈیا پورے ہی جناب وہ جھوٹ کا پلندہ ہے، لیکن اس میں ایسے بھی لوگ ہیں جو کہ منصب جو کہ ایک بیلنس بات کرتے ہیں، اس میں ایسے بھی لوگ ہیں جو بڑے بڑے اچھے لیکچر آپ کو دیتے ہیں، آپ وہ بھی سنیں۔ صرف وہ نہ آپ سنیں کہ جو آپ کو پسند ہے، آپ کے دل کو پسند ہے۔ جب آپ ایسی سوچ پر اتر آتے ہیں تو پھر آپ صرف اس چیز کے ساتھ چلتے ہیں جو آپ کو پسند ہے، جو آپ کے دل کو پسند ہے، پھر جو دوسری اچھی چیزیں آپ ان سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اور یہ جو مایوسی کا عالم ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو اگر پاکستان میں ختم نہ کیا گیا تو پاکستان کسی نہ بڑے حادثے کا خدا نہ خواستہ شکار ہو سکتا ہے۔ اچھا جی، کمشنر پنڈی اور میاں اسلم اقبال صاحب کو بڑا نتی کیا جا رہا ہے کہ میاں اسلم اقبال اور کمشنر پنڈی کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ کیا ایک حاضر سرورس بندہ جو کہ کمشنر کے عہدے پر فائز ہے، اور وہ اس بندے کی بات کو لے کر آگے بڑھے گا جو کہ اس وقت پاکستان میں اپنا سپیس ڈھونڈ رہا ہے، اپنی جگہ ڈھونڈ رہا ہے؟
میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں اسلم اقبال کے خلاف یا کسی اور کے خلاف یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ جناب ان کا بہت بڑا کردار ہے کمشنر سے یہ بیان دلوانے میں. میں نہیں سمجھتا کہ ایک اتنے ذمہ دار عہدے پر بیٹھا ہوا بندہ اپنا سارا کیریئر دباؤ پر لگا دیں. یہ وہی بات ہے جو میں نے کل بھی کہی تھی کہ آپ اپنا قبلہ درست کریں، سوشل میڈیا والے بھی قبلہ درست کریں، اور پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں جو اپنا قبلہ درست کریں، نہیں تو گبر آ جائے گا. لیکن جو گبر آئے گا وہ ایک سویلین گبر ہوگا. آپ یہ نہ سوچیں کہ پاکستان کے اندر کوئی ایسا نظام بننے جا رہا ہے جس میں فوج پاکستان کو ٹیک اوور کرے گی. میں پھر کہتا ہوں کہ میری اس بات کو چیلنج ہے، آپ ایک پینسل لیں، کاپی لیں اور لکھ کر اپنی جیب میں ڈالیں. یہ وہی پیش گوئی ہے جو ہمیشہ میں کہتا ہوں، اور میں کہتا ہوں کہ پینسل اور کاغذ لے کر اٹھا لیں. پاکستان میں فوج نہیں آ رہی، فوج نہیں آ رہی، فوج کبھی بھی اقتدار پر قابض نہیں ہوگی. اگر خدا نخواستہ الیکشن کے بارے میں کوئی ایسی معاملات یا کوئی ایسی کہانی سامنے آتی ہے تو ایمرجنسی کی صورت میں نگران سیٹ اپ، سویلین نگران سیٹ اپ بھی پاکستان میں آ سکتا ہے. فوج بالکل بھی نہیں آئے گی. میری بات سمجھ آئے تو میری بات کو شیئر کریں. پاکستان زندہ باد، میری دار پائندہ باد. السلام علیکم.